السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبسكرائب کریں ہمارا چینل اور ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے دبائیں بیل آئیکن وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا سبسکرائب کریں ہمارا چینل التسکی اور ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے الیکم ذکرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا صدق الله مولانا العلي العظيم اس سورت سورة طلاق کے پہلے رکوع میں معاشرتی اہم مسائل بیان کیے گئے ہیں جن کا تعلق طلاق عدت اور رضاعت وغیرہ سے ہے اور جب آدمی ان ہدایات پر غور کرے گا تو اسے ضرور یہ احساس ہوگا کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ معاشرے میں ہر سطح پر
امن و سکون قائم رہے، گھر کا ماحول بہترین ہو، شاندار ہو، خاندانوں میں جوڑ ہو، سب لوگ ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی کرنے والے ہوں، کوئی کسی پر ظلم اور زیادتی نہ کرے، معاشرتی معاملات کو خوش اسلوبی سے نبھایا جائے، کوئی بات اگر بگڑ جائے تو اس کو درست کرنے کی اچھے انداز میں کوشش کی جائے۔ یہ خلاصہ ہے ان تمام تعلیمات کا جو اللہ تبارک و تعالی نے معاشرتی سلسلے میں ہمیں عطا فرمائی ہیں۔ اب دیکھا یہ گیا ہے کہ معاشرت میں خرابی کیوں پیدا ہوتی ہے، اس کی جڑ اور بنیاد کیا ہے، کیا وہ بیماریاں ہیں، کون سی وہ عادات ہیں جن کی وجہ سے معاشرت تباہ ہوتی ہے اور آدمی ایک دوسرے کی حق تلفی کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ تو اگر غور کیا جائے گا تو یہ بات سامنے نکل کر کے آئے گی کہ عموماً ظلم و زیادتی اور حق تلفی کی وجہ دو باتیں ہوا کرتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آدمی شریعت کے احکامات کو نظر انداز کر دے اور نافرمانی اور سرکشی پر اتر آئے کہ فتویٰ کچھ بھی کہہ رہا ہو، شریعت کی طرف سے کچھ بھی ہدایات جاری کی جا رہی ہوں، مگر آدمی ایسا غافل ہے شریعت کی طرف سے کہ اس طرف دھیان ہی نہیں دے رہا اور جو اس کے دل میں آ رہا ہے وہ کیے چلا جا رہا ہے۔ تو شریعت کی اندیکھی کرنے سے معاملات میں ہر سطح پر بگاڑ آتا ہے۔ اس کے برخلاف اگر آدمی شریعت کے احکام کو پیش نظر رکھے تو کتنے ہی ناگوار حالات کیوں نہ ہوں، بہرحال ان کے اندر سدھار کی گنجائش نکل کر کے آتی ہے۔ تو ایک بڑی بنیاد معاشرتی بگاڑ کی، خاص طور پر اس دیواجی زندگی میں تلخی اور کڑواہٹ پیدا ہونے کی، یہ ہے کہ شوہر اور بیوی یا ان میں سے کوئی ایک احکام شریعت کو نظر انداز کر دیں اور شرعی ہدایات پر عمل نہ کریں تو معاملات بگڑتے ہی چلے جاتے ہیں۔ اور دوسری بنیاد معاشرتی بگاڑ کی، جہاں بھی وہ بنیاد پائی جائے گی، چاہے جس سطح پر ہو، تو ضرور بگاڑ پیدا ہوتا ہے اور ایذا رسانی اور ذہنی اور عملی اور بدنی تکلیفوں کا سلسلہ جاری ہو جاتا ہے۔
वो बुनियाद क्या है? वो है किब्र और गुरूर। क्या अगर ये मसलन शोहर में पैदा हो जाए, अपने को बड़ा समझे, घमंड में रहे और बीवी को हकारत की नज़र से देखे, उसे जलील करता रहे, उसके साथ शरीक जिंदगी होने के एतबार से मामला न करे बल्कि उसे खादिमा समझे, वक्त बे वक्त जुबान से ऐसे जुमले निकाले जो उसके लिए जहनी अजियत का सबब हो और वो महज इस वजह से हो कि वो अपने को बड़ा समझता है, उसके अंदर किब्र का मादा है। इसी तरीके पर अगर किसी बीवी के अंदर ये किब्र पैदा हो जाए कि वो शौहर को खातिर ही में न लाए, शौहर की बेइज्जती करती रहे, तानो तशनी उसकी जुबान पर आ जाए, तो भी जिंदगी कड़वी हो जाती है, मामला तल्ख हो जाते हैं और ऐसा बिगाड़ पैदा होता है कि फिर संभलने में नहीं आता। तो आप जब गौर करेंगे तो इस नतीजे तक पहुंचेंगे कि जब भी और जहां भी मुआशरती जिंदगी में शरीयत से गफलत पाई जाए, अहकाम शरीयत को पामाल किया जाए, कुरानी और पैगंबर अलैहिस्सलाम की हिदायत को पसे पुश डाल दिया जाए, या कोई एक किब्र गुरूर में मुबतला हो जाए तो फिर बना बनाया घर मिनटों में बिगड़ जाता है और हालात नहायत नागुफ्तबे हो जाते हैं। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह तलाक के अंदर जहां मियां बीवी के लिए हिदायत दी, आदाब बतलाए, बार बार अपने से डरने की तलकीन फरमाई कि अल्लाह से डरो तो ये बशारत है, ये तुम्हें फायदा होगा, ये फायदा होगा, तरगीबी अंदाज में जहन साजी की कोशिश फरमाई, मिजाज बनाया। वहीं आगे तंबीह के अंदाज में फरमाया जा रहा है कि कोई गलत फहमी में न रहे, सरकशी के रास्ते पर चलकर कोई खाम ख्याली में न रहे, किब्र गुरूर का तरीका अपना कर कोई सुनहरे ख्वाब न देखता रहे, बल्कि चाहिए कि सब लोग दुनिया की तारीख पढ़ें, पुरानी कौमों के हालात देखें, उनके अंजाम से सबक हासिल करें, कैसी बड़ी बड़ी जाहो जलाल वाली, रौब दबदबे वाली, आलात व असबाब वाली तरक्की याफ्ता कौमें दुनिया में गुजरी हैं, जो अपने को पता नहीं क्या समझा करती थी। उनके पास पैगंबर जाते थे, सहीफे नाजिल होते थे, मगर वो
سرکشی کا راستہ اپناتے، کبر و غرور کا راستہ اپناتے، پیغمبروں کی توہین کرتے، تذلیل کرتے، تو دیکھو ان کا کیا انجام ہوا، قوم نوح کا کیا انجام ہوا، قوم عاد و ثمود کا کیا انجام ہوا، قوم لوط کے ساتھ کیا کیا خطرناک قسم کے عذاب نازل کیے گئے، قوم شعیب کا کیا انجام ہوا وغیرہ. جب اتنی بڑی بڑی قومیں سرکشی اور غرور کی وجہ سے اللہ کی پکڑ سے نہیں بچ پائیں تو یہ میاں بیوی کی تو حیثیت ہی کیا ہے؟ ال تذکیر اور ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے دبائیں بیل، اور میاں بیوی کی کوئی تخصیص نہیں، بلکہ دنیا میں جہاں جہاں بھی جو شخص انفرادی یا اجتماعی زندگی میں سرکشی اور بغاوت یا کبر و غرور کے راستے پر چلے گا، ان سب کے لیے ان آیات میں عبرت ہے، نصیحت ہے، سبق ہے کہ جب ہم نے ان بڑی بڑی قوموں کو تباہ و برباد کر دیا، نام و نشان مٹا دیا، عبرتناک عذاب سے دوچار کر دیا، زبردست ان کی پکڑ کر لی، تو تمہاری تو حیثیت کیا ہے؟ وہی اللہ اسی شان و شوکت کے ساتھ، طاقت و قوت کے ساتھ پہلے بھی تھا، آج بھی ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے. جیسے اس نے ان کو سزا دی ہے، وہ آج تمہیں بھی سزا دینے پہ قادر ہے. اس لیے ہوش میں آؤ. معاشرتی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کرو، گھر کا ماحول پرسکون بناؤ، رشتہ داروں کے حقوق کو بجا لاؤ، رشتے ناطے کو قطع نہ کرو، ورنہ اللہ تعالی کی طرف سے اگر پکڑ آ جائے گی تو کوئی تمہیں بچا نہیں پائے گا. اس لیے سورہ طلاق کے اندر دوسرے رکوع میں تنبیہ کی آیتیں نازل فرمائی گئیں، اور پھر تمام اہل ایمان سے خطاب کیا گیا کہ اللہ سے ڈرو، اور اہل ایمان کو لقب دیا گیا کہ یہ اولو الالباب ہیں، یعنی عقل رکھنے والے ہیں، کیونکہ عقل مند ہی آدمی اپنے اچھے برے کو بہتر سمجھ سکتا ہے. جس کے پاس عقل ہی نہ ہو تو وہ کیا سمجھے گا؟ تو اہل ایمان کو عقل مند کہا گیا کہ انہوں نے ایمان لا کر بہت بڑی عقل مندی کا ثبوت دیا ہے. ان کو اللہ تعالی نے ایمان عطا کیا تو گویا عقل مندی کا تمغہ بھی عطا کیا. تو فرمایا کہ اہل ایمان کو تو بھائی بہت خوش رہنا چاہیے اور اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اللہ تعالی نے ان کے پاس نصیحت کی کتاب قرآن پاک نازل کیا، اور یہ قرآن پاک کو بھی ویسے ہی نہیں اتار دیا کہ کہیں رکھ دیا جاتا کہ آ جا کے پڑھ لو، بلکہ قرآن کے ساتھ صاحب قرآن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی مبعوث فرمایا، جو باقاعدہ اللہ کی کھلی ہوئی آیتوں کو پڑھ کر کے سناتے ہیں، اور ان کا مشن یہ ہے کہ جو لوگ ایمان اور اعمال صالحہ اختیار کریں وہ بے ایمانی اور بد عملی کی اندھیریوں سے نکل کر ایمان اور طاعت کی روشنی کی طرف
منتقل ہو جائے، ان کی زندگی منور ہو جائے، کارآمد ہو جائے، اور ایسے لوگوں کے لیے بشارت ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جو بھی ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ بجا لائے گا اس کے لیے جنتیں تیار ہیں، باغ تیار ہیں، بہترین قسم کی نہریں بہ رہی ہیں ان باغوں میں، باہی بہترین شاندار منظر ہے جو دیکھے تو دیکھتا ہی رہ جائے، اور جو بھی وہاں چلا جائے گا کوئی واپس آنے کا سوال نہیں، اور وہاں پر جو کھانے پینے کا انتظام ہے ہر قسم کے انواع و اقسام وہاں مہیا ہوں گی اہل جنت کو، اس کا تو یہاں کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے چاہے کوئی بھی زندگی کا مرحلہ ہو، کوئی بھی موڑ ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، اگر تم عقل مند ہو تو نہ تو کبھی سرکشی کا راستہ اختیار کرو گے اور نہ کبھی کبر و غرور کے میں مبتلا رہو گے۔ اگر ان دو چیزوں سے آدمی بچ گیا، نہ تو شریعت کو نظر انداز کرتا ہے اور نہ کبر و غرور میں مبتلا ہوتا ہے، بلکہ تواضع کے ساتھ اپنے کو کمتر سمجھ کر کے معاملات کو درست کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو بس اس کے تو مزے ہی مزے ہیں، انشاءاللہ یہاں بھی فتنوں سے محفوظ رہے گا اور آخرت میں بھی اسے عزت سے، نعمتوں سے، رحمتوں سے نوازا جائے گا۔ تو بہت ہی مؤثر انداز میں ان آیات میں، سورہ طلاق کے آخری رکوع کی ان آیات میں تنبیہ بھی کی جا رہی ہے، خوشخبری بھی سنائی جا رہی ہے، تاکہ عقل مند لوگ اس سے عبرت حاصل کر سکیں۔ فرمایا وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا۔ اور کتنی ہی بستیاں کہ انہوں نے ہمارے اپنے رب کے حکم کی سرکشی کی اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی، تو ہم نے ان کا سخت ترین حساب لیا۔ حساب جب سخت ترین لیا جاتا ہے تو بال کی کھال نکال لی جاتی ہے، پھر کوئی بچتا نہیں ہے، پکڑ سخت ہو جائے۔ وَعَذَّبْنَا عَذَابًا نُكْرًا، اور ہم نے ایسی آفت میں انہیں مبتلا کیا جو پہلے کبھی نہ دیکھی گئی تھی، بالکل اچانک عجیب و غریب عذاب آیا، ناقابل تصور، کہیں پانی آ گیا تو سب کو ڈبا کر کے نیست و نابود کر دیا، کہیں ہوا چل پڑی جس نے بھرکس بنا کر کے رکھ دیا، کہیں پتھروں کی بارش ہوئی۔ فرمایا فذاقت وبال امرها وكان عاقبة امرها خسرا، سو انہوں نے اپنے کام کا مزہ چکھ لیا اور ان کا انجام خسارے کا سامنے آ گیا۔ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، اور یہ تو دنیا کا عذاب تھا جو آیا، آخرت کے لیے الگ سے سخت عذاب تیار ہے جہنم میں۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔
اتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. سو اے عقل مند لوگو جو ایمان لائے اللہ سے ڈرتے رہو, بے شک اللہ تعالیٰ نے تم پر یہ نصیحت کی کتاب اتاری ہے. سبسکرائب کریں ہمارا چینل التذکیر اور ویڈیو کو سب سے پہلے یتلو علیکم آیات اللہ مبینات, اور تمہارے پاس رسول بھیجا ہے جو تم کو پڑھ کر سناتا ہے اللہ کی آیتیں کھول کر بیان کرنے والی, صاف ستھری آیتیں, بالکل پڑھو تو دل میں اترتی چلی جائیں. لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور, تاکہ نکال دیں ایمان والوں کو اور جنہوں نے نیک اعمال کیے اندھیریوں سے روشنی کی طرف. یہ پیغمبر کا مشن ہے, جہالت کی تاریکیاں مٹیں اور توحید کی اور رسالت کی کرنیں دنیا میں عام ہو جائیں. یہ مشن ہے پیغمبر کا. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. اور جو یقین لایا اللہ پر اور عمل کرے نیک تو اللہ تعالیٰ اس کو داخل فرمائیں گے ایسے باغوں میں جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں, بہ رہی ہیں, جو ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, کبھی نکلنے کا معاملہ نہیں. قد احسن اللہ له رزقا, اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بہتر روزی کا انتظام فرما رکھا ہے. عزت والی روزی ملے گی, عافیت والی ملے گی, جو چاہیں گے وہ ملے گی, ناقابل تصور ملے گی, جس کو دنیا میں آدمی سوچ بھی نہیں سکتا وہ روزی انشاءاللہ وہاں اہل جنت کو ملنے والی ہے. اس لیے ہمیں نصیحت دی گئی کہ راہ راست پہ آ جاؤ تو مزے میں رہو گے, اور اگر غلط راستے پہ چلو گے, اللہ کے اور حقوق البندوں کے حقوق میں کوتاہی کرو گے تو پرانی قوموں سے عبرت حاصل کرو. جس اللہ نے انہیں سزا دی ہے وہ اللہ تمہیں بھی سزا دینے پہ دنیا آخرت میں قادر ہے. اور نیکی کرو گے, ایمان کے ساتھ اچھی زندگی گزارو گے تو مزے ہی مزے ہیں, پھر اللہ کی طرف سے بشارت ہے. تو عقل مندی کا کام کرو. عقل مندی کیا ہے کہ اللہ کو راضی کرو, اللہ کے حکم پر چلو, رسول اللہ کے طریقے پہ چلو, اسی میں حیات طیبہ نصیب ہوگی, پرسکون زندگی یہاں بھی اور وہاں بھی. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, ہر قسم کی غلطیوں کوتاہیوں سے حفاظت فرمائے, اپنی رضا اور خوشنودی سے مالا مال فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ. سبسکرائب کریں ہمارا چینل التذکیر اور ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے دبائیں بیل آئیکن.